بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے ایک بھائی ہیں انہوں نے سوال کیا کہ ربیع الاول شریف کے جلوس میں شرکت کرنا اور جلوس دیکھنا کیسا کیا اس کی شرعی حیثیت کیا ہے اس کی مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ میری بات کو تسلیم کیا جائے میری بات پر جو ہے وہ لوگ میری بات پر لوگ جو ہیں وہ ایگری ہوں میری بات پر جو لوگ ہیں وہ توجہ کریں ہر مسالے کے یہی چاہتے ہیں دیوبند ہیں تب بھی یہی چاہتے ہیں اہل حدیث ہیں تب بھی یہ چاہتے ہیں اہل تشیع ہیں تب بھی یہ چاہتے ہیں اہل سنت ہیں تب بھی یہی چاہتے ہیں جو بات میں کر رہا ہوں اس بات پر لوگ جو ہیں وہ ایگری ہوں دیکھیں نبی پاک صحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی میں گلیوں محلوں بازاروں کو سجانا اور پھر آقا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جلوس لے کر نکلنا جھنڈے لہرا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت مبارک سنا کر ہم لوگوں کو میسج پیغام سنیہا دیتے ہیں کہ آج کا دن جو ہے وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا دن ہے اس دن رحمت دو جہاں محبوب کائنات سرور کائنات تشریف لے کر آئے ہیں ایک طرف میری اور آپ کے گھر میں بیٹا ہوتا ہے اللہ سب کو نیک اولاد عطا فرمائے ہم خوشی کرتے ہیں ہم سالگرہ کرتے ہیں جو کہ انگریزوں کا رسم و رواج ہے ایک طرف سالگرہ نہیں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی میں انتظام و اہتمام کیا جا رہا ہے خوشی کا سماں ہے کہ نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں اس کو شرک کے فتوے لگا دینا اس بار جناب کفر کے فتوے لگا دینا یہ ایسی باتیں مسلمان کو زیب نہیں آپ نہیں کرتے نہ کریں ہم کرتے ہمیں کیوں روکتے ہو